شکر. رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک درویش تھا جس کی ہر دعا اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتے تھے. ایک دن ایک شخص ان سے کہنے لگا, اے حضرت, جب آپ مراقبے کی حالت میں اللہ تعالیٰ سے راز النیاز میں مشغول ہوں تو میرے لیے بھی دعا کریں. درویش نے جواب دیا, خدا مجھے اسی وقت دنیا سے اٹھا لے جب میں اس کی یاد میں کسی غیر کا